जय हिंद, नमस्कार। मैं अंबर जैदी स्वागत करती हूँ आप सबका एक बार फिर से हमारे आज के कार्यक्रम में। और आज बहुत बड़े अरसे के बाद हमारे साथ हैं डॉक्टर फौजिया, जिनको आप हमारे शो पर पहले भी देखते आए हैं और अफगानिस्तान की बात रखती हैं, अफगानिस्तान की महिलाओं की बात रखती हैं और बहुत अच्छी एनालिसिस रखती हैं सभी जो वर्ल्ड अफेयर्स होते हैं उस पर। बहुत बहुत स्वागत है आपका डॉक्टर फौजिया, नमस्कार। थैंक यू। नमस्ते। नमस्ते। बहुत ज्यादा शुक्रिया, आपने मुझे वापस बुलाया। मैं आई, मैं भी आपको और आपके सारे चाहने वालों को मिस कर रही थी। जब भी मैं शो करती हूँ मैं पूरे कमेंट्स देखती हूँ और जितना प्यार मिलता है आई विश कि आई स्पेंड मैं आ जाऊं और मैं बहुत ज्यादा और वक्त इनके साथ सफर ही करूं, तो खुशी होती है हमेशा। जी, तो डॉक्टर फौजिया, आमिर खान मुत्तकी जो अफ़गान तालिबान फॉरेन मिनिस्टर भारत आए हुए हैं, अभी भी हैं वो इंडिया में, क्योंकि 8 दिन की वो जो विज़िट है उस पर है। और ये अपने आप पे यही अपने आप में बहुत बड़ी बात है कि एक तो अफ़गान तालिबान फॉरेन मिनिस्टर भारत आते हैं और वो भी 8 दिन की विज़िट के लिए। इससे तो पाकिस्तान सबसे ज़्यादा परेशान है, पूरी दुनिया भी अचंभे में कि आखिर क्या वजह है, कितनी लंबी विज़िट है और हिस्टोरिक विज़िट है। और अफ़गान अगर मीडिया की बात करें या ग्लोबल मीडिया, तो सबको ये कि एक हिस्टोरिक ये शुरुआत है एक बार फिर से भारत और अफगानिस्तान के रिश्तों के बीच में। आप इस पूरी शुरुआत को किस तरह से देख रही हैं, एक अफगान होने के नाते महिलाओं की स्थिति को लेकर? हालांकि जो एक जॉइंट स्टेटमेंट आया उसमें बहुत सारी बातें हैं, आप ओवरऑल कैसे देख रही हैं इस न्यू डेवलपमेंट को? थैंक यू सो मच अंबर। मैंने देखा एक शॉक के हालत में, क्योंकि मुझे ये एक्सपेक्ट नहीं हो रहा था कि आमिर खान मुत्तकी आएंगे, इधर मिल बैठेंगे। और उसकी वजह ये है कि बहुत मुश्किल था, नागुज़ीर था अफ़गान लोगों को एक्सेप्ट करना, अफ़गान डायस्पोरा को, कि तालिबान आएंगे और पूरा टेक ओवर करेंगे। फिर डेफिनेटली वी कांट कंप्रोमाइज और इग्नोर द फैक्ट कि जो यहाँ पे लड़कियों के स्कूल का मसला है। इन सारी मसलों को हम देखते हुए, जानते हुए और उसको दर्क करते हैं। उसके बावजूद ये एक अटेम्प्ट है टुवर्ड्स द बेटर अंडरस्टैंडिंग ऑफ द रीजन, टुवर्ड द बेटर अंडरस्टैंडिंग ऑफ ईच एंड एवरी इंडिविजुअल। अब अगर वो एक माइंडसेट से एक बंदा जाता है, उसको आसान है कि अगर आप बोलो ये अच्छा है ये बुरा है, लेकिन इस तरह के सिचुएशन में एक मिडिल ग्राउंड में इतना बैलेंस होके जाना और एक पॉलिसी को, अपने डिप्लोमेसी को आगे लेके जाना, अपने जो तारीखी रवाबित है अफगानिस्तान के साथ, जो भाई भाई है। तो पहले अगर अफगानिस्तान में मतलब 99% इंडिया लव सेंटिमेंट होते थे, वो 1% तालिबानों के थ्रू पाकिस्तान ने एक नैरेटिव बनाया था कि हम इनके जो है ना, दे आर इन आवर लीश। तो उन्होंने वो जो रस्सी थी या वो गुलामी की जंजीरें थी, उसको फाड़ के वो आए, उन्होंने अपने दोस्तों को गले लगाया। मेरे लिए ये बहुत बड़ा सिंबॉलिक भी है, क्योंकि एक तो जो एक बच्चा आया था प्लेन से ऑल द वे फ्रॉम अफगानिस्तान टू इंडिया, उसने एक जुर्रत की, अटेम्प्ट किया टू रन टूवर्ड्स सेफ्टी एंड सिक्योरिटी। इंडिया हमारे लिए, भारत हमारे लिए घर है, जहाँ पे हमें अमन और शांति आती है हमेशा। तो अब मुत्तकी अगर आए हैं, तो ये एक दूसरा एक बहुत बड़ा इनिशिएटिव है। सिंबॉलिकली भी इट विल गो इन द हिस्ट्री एज दैट इंडिया ने अपने एथिकल अखलाकियात को मद्देनजर रखते हुए डायलॉग के थ्रू लेकर आए हैं। और स्पेशली जिस तरह जयशंकर के साथ उनकी तस्वीरें आ रही है आमिर खान मुत्तकी की, तो वो भी बहुत ज्यादा, मैं तो अभी उन्हीं तस्वीरों को और जो इंडिया की तरफ से जितना प्यार मिल रहा है उसमें इतनी ज्यादा खुश हूँ। और साथ साथ में राइट अवे पाकिस्तान ने सर्जिकल स्ट्राइक भी तो शुरू की, अभी भी लड़ाई है, वो भी एक बहुत बड़ा चैलेंज है कि ये कह रहे हैं कि हम बस इसको खत्म करके और हमें गुस्सा है, तो वो अपने गुस्से का इजहार कर रहे हैं। जिस तरह एक छोटा बच्चा होता है ना, वो टेंट्रम, टेम्पर थ्रो करता है, चीखता है, मारे दाड़े लगाता है। तो ये पाकिस्तान का आखिरी अटेम्प्ट है जिसमें ये लोग अब देखते हैं आगे क्या होता है। हमें इसी बातों को जो है ना, जरा आई डोंट वांट टू मेक यू स्टॉप, सो आई वांट यू टू आस्क मी मोर गुड क्वेश्चन फ्रॉम इंडिया नैरेटिव, फ्रॉम इन भारत साइड्स, फ्रॉम अ वुमेन ऑफ माय धरती, फ्रॉम अ डॉटर ऑफ माय धरती, कि किस तरह हम मर्दों की इस दुनिया में
ہم کس طریقے سے حکمت سے کام لے کے، آرام صبر سے کام لے کے، اور ایک اچھے مستقبل کے لیے امیدوار ہو کے، تھوڑے سے شبھ گھڑیوں کا انتظار کر کے جو ہمارے آ، حصے میں ہوں گی، جو ہمارے مستقبل کا حصہ ہوگی. تو میرا تو یہ جو اوپننگ سٹیٹمنٹ ہے یہ میں کہوں گی. بالکل ڈاکٹر فوزیہ، کیونکہ ہم نے دیکھا کہ بھارت بھی، پاکستان میں تو تھا ہی پریشانی بہت زیادہ، جس کے چلتے انہوں نے ایئر اسٹرائک بھی کیا افغانستان کے اوپر، اور بہت سارے لوگ سویلنس وہاں پر مارے گئے ہیں. لیکن سوال یہ ہے کہ پاکستان کی فرسٹریشن سمجھ میں آتی، لیکن یہاں پہ بھی کچھ لوگ اس طرح کا ایک نیریٹو بنانے کی کوشش کر رہے تھے کہ ارے طالبان آ رہے ہیں تو انہوں نے مہیلاؤں کو کیوں نہیں الاؤ کیا گیا. پھر اس کے بعد جو افغان ایمبیسی ہے، پھر انہوں نے ساری چیزیں کی کہ ارے بھائی چلیے ٹھیک ہے ہم کرتے ہیں. تو یہاں پہ بھی اس چیزوں کو ڈائلیوٹ کرنے کی کوشش کی گئی کہ ارے مہیلاؤں کی بات نہیں ہو رہی. لیکن سب سے اہم یہ ہے کہ اگر آپ طالبان سے بات نہیں کریں گے تو جو مہیلائیں ہیں یا وہ افغان ہیں جو طالبان نہیں ہیں، ان کو آپ ایسے نہیں چھوڑ سکتے. بینگ اے ریجنل لیڈر آلسو، تو کہیں آپ ایک افغان مہیلا ہونے کے ناطے آپ کیسے دیکھتے ہیں جو اس ایک نیریٹو بنا رہے تھے کہ ارے یہ بات، یہ کیوں نہیں ہو رہا، مہیلاؤں سے انٹریکشن کیوں نہیں کرے. اب وہ مہیلاؤں کے لیے اس طرح کی مانسکتا رکھتے ہیں کہ بھئی مہیلائیں پردے میں رہیں گی، ان کی آواز بھی نہیں سنائی دینی چاہیے. یہ ان کا ایک ریلیجیس پوائنٹ آف ویو ہو سکتا ہے، لیکن کیا اس آدھار پر ان سے رشتہ نہ رکھا جائے اور ایک شروعات نہ کی جائے افغانستان کو لے کر یا افغانوں کو لے کر؟ آپ کا کیا اس پہ سے ہے؟ میں بالکل جو ایویڈنس بیس فیکٹ ہے اس پہ بات کروں گی. ایک کلچرل سینسٹیوٹی کو، کلچرل آئیڈینٹی اور ان کا جو کلچرل ایجوکیشن دینا لوگوں کو ضروری ہوتا ہے. کلچرل لٹریسی ایک بہت بڑی چیز ہے جس کو ہم نظر انداز نہیں کر سکتے. آپ نے یہ بالکل جو آپ نے کہا، ایکسپلین کیا، اس کو میں مثالوں سے آپ کے لیے مزید واضح کرتی ہوں. انڈیا میں بہت بڑے سیلیبریٹڈ ہیرو ہے راشد خان. ایوری ون لو ہم، ایوری ون لو ہم. وہ جاتے ہیں، ان کی بالی ووڈ اسٹار سے لے کر کرکٹرز فیملیز تک کے، ان کو ایک بیٹے کی طرح انڈیا نے لیا، اور ایک بیٹے کی طرح ان کو پیار کیا. لیکن جب راشد خان کی شادی تھی، اب جائیں کابل میں 3 4 بھائیوں کی اکٹھے تھی، وہاں پہ انہوں نے، وہ مرد اور خواتین اکیلے ہوتے ہیں، تو اس کی بیوی کو ابھی تک کسی نے نہیں دیکھا. محمد نبی کی بیوی بہن بیٹی کو کسی نے نہیں دیکھا. یہ کوئی ان کے خلاف آپ استعمال نہیں کر سکتے کلچر کسی کا. کلچرل لٹریسی دینا، اور کلچرل لٹریسی پہ ہی جب ہم بات کریں گے تو واضح ہوگا انڈیا کے لوگوں کے لیے کہ جو پیار ہے ایک باپ کی حیثیت سے، ایک بھائی کی حیثیت سے، آپ کے ایک ہیرو کی حیثیت سے، وہ انڈیا کی ساری مہیلاؤں کے لیے، سارے بھائیوں کے لیے، ہمارے باپ کے لیے، ہمارے کزنز کے لیے وہاں پہ موجود ہے. لیکن دس از ویری کلچرلی سینسٹیو ایشو جس پہ بات کرنا ضروری ہے. یہ جب متقی آیا، پہلے کچھ خواتینوں نے یہ کہا کہ بھئی ہمیں جو ہے نا ایلینیٹ کیا اس ایونٹ سے، اور ہمیں حکم دیا اس طریقے سے کہ اس نے ڈیمانڈ کیا، حکم کیا، اور اس کی حکم اور ڈیمانڈ کی تعمیل ہو کے ہمیں بین کیا. پھر نیکسٹ ٹائم ساری جو افغان ڈائسپورا خواتین تھی، انہوں نے اس کو ایک پوائنٹ بنا کے سبوتاج کرنے کی کوشش کی کہ بٹ وہ ساری انڈین خواتینوں کی تصویریں ان کو بریو اور ان کو ہیرو جان رہی تھی. اور وہ والا ٹیم ہے جو فوزیہ کوفی کے ساتھ اسلام آباد کے دورے لگاتی ہے. تو وہ انہوں نے کوشش کیا کہ ایکسپلائٹ مینیپولیٹ کرے اور ایک سینسٹیوٹی کو کریٹ کر کے اس کو سبوتاج کرے اور کھیاس کرے، نہ کہ اس کو پیس ڈائلاگ کی طرف ایک قدم جانے. تو اس پہ پھر جب بعد میں دوبارہ ایک ہوا ہے نا، ایک اور بھی جہاں پہ پورے فرنٹ لائن میں وومن جرنلسٹ آئی ہے، سارے اپنے انڈین وہ کے بعد میں لباس پھر میں. افغان اس کی طرف سے ہی وہ ارینج کیا گیا تھا. تو جب ان خواتینوں کو بلایا تو اس میں پھر عجیب مجھے شک ہوا ہے کہ ان جو خواتینوں نے وہاں پہ اشتراک کیا، انہی ڈائسپورا نے ان کے سر پہ سرکل کھینچے کہ ڈونٹ forget them، ڈونٹ forget them، کہ یہ ان کے ساتھ بیٹی ہے. تو مجھے لگ رہا تھا دس ٹو واز بائی ڈیفالٹ بائی ڈیزائن نا، کہ یہ ایک اس میں مطلب آپ ایسے سچویشن میں ہو کہ آپ نہیں جاتے تو آپ نے رولا ڈالنا ہے. جب آپ کو بلایا تو پھر آپ بولتے کہ یو آر ٹو گڈ فار دس میٹنگ، یو آر ٹو گڈ فار them. تو اس طرح تو نہیں ہوتا نا. اور جس طرح انڈیا اس کو کمبیٹ کر رہا ہے، جے شنکر جی وہ تو میرے ویسے ہی ہیرو ہے، میری جان ہے وہ، اور مجھے گرو ہے اس پہ.
I wish every man would have become Jay Shankar, but it's not possible. अगर जय शंकर इतनी दुनिया का एक्सपोजर लेके, इतना नॉलेज और एजुकेशन लेके और इस धरती के लिए इतना प्यार लेके और वो इतने बोल्ड स्टेटमेंट के लिए जाने जाते हैं, वो अगर आते हैं तो वी हैव टू हैव, आई डोंट हैव, इफ आई डोंट हैव जीरो फेथ इन तालिबान, आई हैव 1000 फेथ इन जयशंकर जी. उन्होंने आके जो बैठे हैं उनके लिए, उनको अपना टाइम दिया है. ही कंसिडर्ड us Afghan daughters, his Afghan sister, worth considering, worth initiating a dialogue. जो इट्स जस्ट लाइक, मुझे तो बिल्कुल खुशी इसी बात पे हो रही है ना कि जहां से इसको सबोताज करने की कोशिश हो रही है, वहां से इसको बहुत एहसन तरीके से ये लोग फेस कर रहे हैं. दे आर मूविंग फॉरवर्ड विद डिग्निटी एंड ग्रेस. दैट्स ऑल दे हैव देयर. अभी दुश्मनों के लिए कोई उन्होंने क्रीक छोड़ा ही नहीं है जिसमें वो करे. अब ये इंडिया है, दे आर नॉट गोना लेट द एनिमी गेट देयर वेज. यहाँ पे उनको नहीं छोड़ेंगे अपना रास्ता लेने के लिए. तो ये कह सकते हैं कि जिस तरह से पूरा जो प्रोपेगेंडा था, चाहे उसमें पाकिस्तान का बोलें या फिर यहाँ पर बैठे कुछ जो पाकिस्तान या फिर कहें कुछ जो एंटी इंडिया या एंटी अफगान जो नैरेटिव बनाने वाले लोग हैं, उनका पूरी तरह से वो प्रोपेगेंडा बस्ट हो गया. और अफगान जो हम फॉरेन मिनिस्टर की बात करें तामिर खान मुत्तकी, वो वहां पर भी गए, देवबंद भी. ये अपने आप में बहुत बड़ा एक सिंबॉलिक उसको कह सकते हैं कि वहाँ के लोगों के लिए भी, कि आपको जो एक रिलीजियस आइडियोलॉजी की हम बात करते हैं, उसके लिए आपको पाकिस्तान की तरफ नहीं देखना, आपको भारत की तरफ देखना. यहाँ से ये सारी चीजें वहां का निकल कर जाती हैं. आप इसको किस तरह से देख रही हैं कि वहां वो देवबंद गए और इसके अलावा और भी? यस, मैं ये बोलूंगी, ये दिस वाज अ वेरी, दिस इज इन फैक्ट द मेन पॉइंट जो फोकस है. अब अजम का जमाना आ गया. अजम अब तहसील याफ्ता हो गए, और खुसूसन भारत धरती पे रिलीजन इज ऑलवेज a mean of spiritual gain towards the greater good of humanity. ये बेसिकली जब हुआ ऐसे कि पाकिस्तान तो समझ रहे थे कि तालिबान हमारी जेब में है, इनको हमने क्लासिकली कंडीशनलाइज करके अब हम इनको जिस तरीके से ही इसको जिस तरफ उछालेंगे, जहां फेंकेंगे, ये उधर ही खुश रहेंगे, राजी होंगे, ये अपना दिमाग नहीं इस्तेमाल करेंगे. ये हुआ ऐसे कि जब तकी उस्मान तकी, जो कि खुद देवबंदी है, और देवबंद इस्लाम इज बहुत बड़ा रिलीजियस स्कॉलर का एक इंस्टीट्यूशन है, वो आता है अफगानिस्तान, उनको ये सर आंखों पे बिठाते हैं, वो सारा इस्लाम का पूरा नॉलेज, जब वो देवबंद से बाहर जाता है तो वो उसको जो है ना पंजाब बंद कर देता है. और पंजाब बंद का वो ये है कि वो फिर उसने टाइम आया कि किस तरह के आप वही नैरेटिव जो मजहबी अफगानिस्तान में बिल्ड करते हो, अब तो बारी है आप पाकिस्तान पे भी ये चलाओ. तो उन्होंने नहीं किया. उन्होंने कहा वही सबसे पहले पाकिस्तान, वही पाकिस्तानी एक्टर्स और सिंगर जब इंडिया आते हैं, कमाते हैं, खुश होते हैं, लेकिन जब उनसे बोलते हैं कि भाई कोई अगर अटैक होता है, कोई टेररिस्ट, तो क्या आप इंसानियत के रिश्तों, इंसानी रिश्तों के बिना पे, इंसानियत के उसूलों पर आप इसको कंडेम करते हैं? दुनिया करेंगे, वो कहते हैं नहीं, हमारे लिए तो पाकिस्तान सबसे बेहतर है. तो इनकी जो चश्म सफेदी है, यही इनको ले डूबी है. और यहाँ पे जब खुद अमीर खान मुत्तकी आए और उन्होंने देवबंद में कदम रखा, ये उसकी नीयत थी. नीयत जो इन्नमल अमालु बिन्नियत का जिस तरह आप इंटेंट करते हो, या डियोंटोलॉजी फिलॉसफी से, कि जो भी आपका गेन, अगर इंटेंशन सही हो, तो यू शुड सी द एंड. जो मीन टू द एंड है, अच्छे इरादों को परखना है. तो हिंदुस्तान के, भारत के अच्छे इरादे हैं, जिसकी वजह से तालिबानों को ये एक मौका दिया कि जहां से वो इतना ज्यादा स्पिरिचुअली इंस्पायर है, वो खुद जाए उनको देखे. तो अब ये स्पिरिचुअल इंस्पिरेशन डायरेक्टली उनके पास एक डायरेक्ट जरिया है. दे डोंट नीड सम पाकिस्तानी तारिक जमील, सम पाकिस्तानी तकी उस्मानी. अब अगर इमेजिन करें यहीं पे ही 10
12,000 तालिबान जो फारिग है मदरसों से आ जाए इंडिया में देवबंद में सही अखलाकी उसूली और वो जो एक इनका स्पिरिचुअल एस्पेक्ट है हर मजहब का वो ये प्रचार करे तो ये एक बहुत बड़ा रिलीजियस स्कूल स्कॉलर का एक ऐसा मंबा होगा इस्लामी दुनिया के लिए कि जहाँ पे इंडिया वही होगा कि वासुदेवा कुटुंबकम वर्ल्ड इज वन फैमिली। आप किसी भी आइडेंटिटी किसी भी मजहबी प्रैक्टिस में रह सकते हो इस दुनिया में एज लॉन्ग एज आप दूसरे इंसानों की खुशियों को सबोताज ना करें। आप यहाँ पे माँ बहनों को बेवा ना करें, आप भाइयों को जो है ना महरूम ना करें जिंदगियों से जो इन्होंने सारा कर रहे हैं अभी इनकी जो आतंकवादी है। तो ये उनका एक मजहबी नैरेटिव और ये फतवे जो हमेशा जारी होते थे मेरे खिलाफ आपके खिलाफ, तो दिस वाज अ बैड रिप्यूट फॉर द देवबन इटसेल्फ कि वो जाए और देवबन का प्रेजेंटेशन पाकिस्तानी तारिक जमील करे, देवबन की प्रेजेंटेशन तकी उस्मानी करे जो मुनाफिक हैं जिनका मजहब से कोई काम नहीं है, जो सिर्फ इस दुनिया में आए हैं कि अपने रीजन को अपने धरती माँ पे खून बहाए, वहां पे फितना शर और फसाद पैदा करे। इन्होंने अब ये बहुत ज्यादा कोशिश की है ये नैरेटिव बिल्ड करने के लिए कि ये जो है तकी ये जो अमीर खान मुत्तकी है उसको एक हिंदू कहा, इनको मोदी का एजेंट कहा, इसको रॉ का एजेंट कहा। तो मैंने एक ट्वीट भी किया, मैंने कहा बिल्कुल जब पाकिस्तान ने जाके एमबीएस के साथ डिफेंस एग्रीमेंट किया ये भी इन्होंने एक एग्रीमेंट किया जिसकी वजह से भारत पे हमला अफगानिस्तान पे है, अफगानिस्तान पे हमला जो है ना वो भारत पे हमला है। और दूसरी वाली बात मैंने की कि ये जो सबको नहीं पता जो मैं राज बता रही हूँ, जिस तरह आसिम मुनीर और शहबाज शरीफ एक बक्सा लेकर आए थे ना जिसमें बहुत ज्यादा रेयर अर्थ मिनरल थे, तो अमीर खान मुत्तकी आपके चैनल से मैं ये भी बोलूंगी कि वो भी एक बक्सा लेकर आए हैं रेयर अर्थ मिनरल का जिन्होंने जयशंकर को दिया है, जी। क्योंकि इससे जिस तरह पूरी दुनिया को एक मार्शियन रेस में एक रेस है ना कि जिस तरह हम स्पेस पे जाएंगे किसी और प्लैनेट को जाके हम इनहिबिट करेंगे और उसके लिए आपको चाहिए बहुत ज्यादा लिथियम जिससे बैटरियां चलती है और वो पूरा अफगानिस्तान में है। तो हमने यही बोला कि अगर आमिर खान या जाके आसिम मुनीर पठानों को मारता है उसमें केपीके में बलोचों को मारता है अफगान को मारता है और हमारे मिनरल चोरी करके, चोर है ये लोग, चोरी करके वो लोग देते हैं व्हाइट हाउस में ट्रम्प को, आसिम मुनीर देता है, तो हमने वो जाके उससे बड़ा बक्सा और उससे रेयर मतलब अच्छे जानने वाले मिनरल उन्होंने दिए हैं जयशंकर को। जी, और बिल्कुल जिसमें इससे ये पहले कि ये चाइना या इससे ना मैंने पहले कि छोड़ा है चाइना कि इससे तालिबान पहले कि चाइना और अमेरिका चला जाए मार्स पे, तो मेरे ख्याल से अब जो इंडिया का अपना स्पेस प्रोग्राम है वो अब हवाओं में घूमेंगे फिरेंगे, यू नो, एंड एंड आई वांट दैट। मैंने ये तो इस हाइपोथेटिकली ये बात बोली है लेकिन दैट इज दिस इज व्हाट आई वांट। अफगानिस्तान के रेयर अर्थ मिनरल पे, अफगानिस्तान के वजूद पे, अफगानिस्तान के बहनों बेटियों पे भारत का हक है, हमारा घर है, भारत हमारा वतन है, हिंदुस्तान इंडिया हमारा वतन है, हम उसके ये हमारे वजूद का एक हिस्सा है और इससे हमें कोई नहीं जो है ना अलग कर डिप्राइव कर सकता सकता है। है। एब्सोल्युटली। और ये अफगान तालिबान की तरफ से ये ऑफर भी आया है कि जो आप रेयर अर्थ एलिमेंट्स और मिनरल्स की बात करें कि वो भारत को एक्सप्लोर करने के का ऑफर दिया। तो ये अपने आप में बड़ी शुरुआत है और भारत और अफगानिस्तान का एक दूसरे पर जो भरोसा है वो सामने नजर आता है। लेकिन एक और सबसे बड़ी बात वो जो रही जो अफगान तालिबान ने भारत में रहकर जो कबूल कर लिया और ये वादा हो गया आगे के लिए कि कभी भी अफगानिस्तान का इस्तेमाल भारत के अगेंस्ट नहीं होगा, भारत के अगेंस्ट टेररिज्म का नहीं किया जाएगा। तो ये अपने आप में भी बहुत हिस्टोरिक है क्योंकि पहले जो कुछ भी हुआ फौजिया जी,
آج وہ ساری چیزیں یہ وہی طالبان ہیں جن کو پاکستان نے بنایا اور اپنے فائدے کے لیے استعمال کیا، اور آج انہی کو خوارج بولتے ہیں۔ ڈی جی آئی اسپیئر نے کچھ دن پہلے ٹویٹ کی تھی، 2-3 دن پہلے، جس میں انہوں نے بولا کہ یہ خوارج الہند ہیں اور یہ انڈین اسپانسرڈ ٹیررزم اور منیاک اینڈ واٹ ناٹ، پتہ نہیں کیا کیا انہوں نے یہ ساری چیزیں بولی کہ یہ اٹیک کر رہے ہیں اور ان کو واصل جہنم کر دیا، وہ سب جو بلا بلا بلشٹ یہ کرتے ہیں۔ تو اس میں نے ٹویٹ سارے دیکھے، اس پہ میں مشی خان کی بہت زیادہ اگریسو ہے کہ ان کو باہر پھینکو اور ان کو یہ ہمارا کھاتے ہیں۔ تو یہ انہوں نے اس انیشیٹو نے، ڈپلومیٹک انیشیٹو نے، ان کا ایک بہت ڈارک اور ایک بہت اگلی سائڈ جو ہمیشہ سے ہم دیکھتے آ رہے ہیں، اسی ڈارک اور اگلی سائڈ کو انہوں نے دوبارہ سے ایگزیبٹ کیا کہ بھئی افغانوں کو باہر نکالو، یہ خوارج ہے، یہ فتنہ ہے، قرآن کی آیتیں لا لا کے انسانوں کی بربادی کے لیے یہ لوگ استعمال کر رہے ہیں۔ تو اب ان کا جو فتویٰ ایک مشینری تھا، ایک تو اس کی فتویٰ والی دکان بند ہو گئی اور اب یہ ہمیشہ بند ہوگی۔ دوسری جو ہسٹورک ہمیشہ جو میرے حلق میں کانٹے کی طرح چپتی تھی، وہ یہ ہے کہ ونس Pakistani journalist has asked the previous Afghan president Karzai کہ اگر بھارت اور پاکستان کی لڑائی ہو تو آپ کس کا ساتھ دیں گے؟ تو اس نے کہا اگر بھارت پاکستان کی لڑائی ہو تو we will be on the side of Pakistan۔ تو میں بہت زیادہ میں نے کہا بھئی آپ کا کیا کام ہے؟ وہ جائے ادھر پنجاب اور ان کا کام، we are only and only and only on the side of India. We are on the side of peace. We are on the side of our Indian brotherhood. تو اب جب امیر خان متقی has given a very diplomatic slap on the faces of each and every corrupt mafia پالیٹیشین، میں یہ بولوں گی کہ اگر آپ کو، اب انہوں نے ایک اور بھی نیریٹو بلڈ کیا کہ اگر آپ کا تعلیم مثلا مشرف ہے، مثلا بہت زیادہ تعلیم یافتہ لوگ پاکستان میں ہوں گے جو کہ آتے ہیں اپنے دماغ کو استعمال کرتے ہیں اس لابی کے لیے کہ آگ جنگ کی مسلسل بھڑکتی رہیں، اور یہ لوگ ان کا ایک ہی وسیلہ جو یہ بنا رہے ہیں آرمز ڈیلز، آرمز ویپن، ان کو لگتا ہے کہ شاید کچھ لوگوں کے لیے یہ بہت سکسیس کا ذریعہ معاش بن گیا ہوگا، تو پاکستان واز لوکنگ ٹوورڈ اٹ۔ اب جب انہوں نے یہ بھی کہا کہ ہم ان سب کو، مطلب سارے افغانی خوارج ہے، سارے افغانی فتنہ ہے، اور ایک بس یہی ہے نا جو بالکل چوزن ہو کر آ گئے اس دھرتی پہ، بس اب ان کی پوجا کرنے بیٹھ جاؤ۔ uh, th- and this still won't satisfy them because they're full of nastiness, they're full of hatred, they're full of filth, they're full of ugliness. That is what they are exhibiting. They are exhibiting the filth that they are burying inside them. وہ تو کسی نہ کسی طریقے سے تو اندر آئے گا نا۔ اب آپ لوگوں نے ایکسکیوز دے دیا اچھا خاصا، تو the thing is we have so much positive energy, we are surrounded by so much positivity کہ ان کے جو نیگیٹو ہے نا لیفٹ رائٹ ہمیں کوئی نظر اندازی نہیں کر سکتا۔ اور دوسری بات میں بہت جو اہم ہے میرے ذہن میں گزر رہی ہے، جامعہ ظہر مصر کا جو بن گیا ایک بہت بڑا اسلامک انسٹیٹیوشن تھا، اٹ واز اے ویری پریسٹیج انسٹیٹیوٹ، پیپل ور لوکنگ ٹوورڈ اٹ کہ یہاں سے عالم دین فارغ ہو اور وہ جا کے پیس کا، امن کا اور مذہبی جو اسپریچول ہولینس کے ذریعے اپنے آپ کو دوسرے لوگوں کے ساتھ وہ کنیکشن کا وسیلہ بنا دیں گے۔ تو نہیں، وہاں سے مسلم بردرہڈ آیا، صحیح ہے، جنہوں نے سارے افغانستان کے مجاہدین بنائے، جنہوں نے یہ برہان الدین ربانی پروفیسر ادھر کا گریجویٹ تھا، وہ جا کے اتنا بڑا آتنکوادی بن گیا۔ اور اسی طریقے سے اور اس طرح کے بہت سارے جو مسلم بردرہڈ جو کہ ابھی یو اے ای میں بین ہے، اور وہ لوگ کوشش کر رہے ہیں کہ ان کو قطار میں بھی، اور باقی سعودی کا مجھے نہیں پتا وہاں پہ بین ہے کہ نہیں، لیکن دبئی میں وہ بار بار اس کا پرچار کرے کہ ان کو بین کیا جائے۔ تو ہمارے لیے دیوبند ہیز کم ایز اے ہوپ، جہاں سے یہ لوگ مسلم بردرہڈ ڈیوائیڈ نہیں کریں گے، بلکہ یہ ویشو دیوا کٹمبکم کے آئیڈیالوجی اور اسپرٹ کو الائیو رکھیں گے۔ تو یہ ایک بہت بڑا اسٹیپ ہے فار دا دیوبند، اٹس اے گریٹ آنر فار دا دیوبند، جو ایک ریلے ہر مذہب میں یہ ہوتا ہے نا کہ جو بیچارے ہو، غریب ہو، معصوم ہو، تکے ہارے ہو، دنیا کے سارے دردوں سے مالا مال، ان کو میری طرف لے کر آؤ۔
جو ایک اور ڈاکٹر اسٹیچو. فاضل ایک اور بات میں یہاں پہ جوڑنا چاہتی ہوں، کیا آپ کو یہاں سے ہوپ نظر آتی ہے کہ ڈی ریڈیکلائزیشن کا پروسیس بھی اسٹارٹ ہو سکتا ایبسلوٹلی، ہے سنس بالکل انڈیا بالکل. دس از دا ہے؟ فرسٹ اسٹیپ. یس، بالکل. یہی میں نے بولا کہ جب انہوں نے ان سے فتویٰ لینے کا، ان سے تنگ آ گئے تھے. وی ہیو، دیکھو ہسٹوریکلی افغانستان کی ہسٹری میں جب ہمیں خوشحال خان خٹک کو تنگ کر رہے تھے مغل، جو بھی یہاں کے بہت بڑی بادشاہی تھی، اس نے جا کے کہا کہ بھئی نہیں، اب ہمیں لڑوں گا، انف از انف. اسی طرح میروائس نیکا جو ہوتک ڈائنیسٹی کے تھے، وہ گئے اس وقت کی جو بھی مسلم شاہی حکومت تھی سعودی، ان کو جیل میں پھینکا. پھر جیل کے بعد وہ گئے کہ بھئی ہم ادھر رہ رہے ہیں، جو آپ کے گورنر اپوائنٹی جو بھی ہے یہ ہمیں تنگ کر رہے ہیں. پھر ان کو اجازت ملی کہ آپ کو اجازت ہے کہ اگر آپ تنگ ہو آپ لڑیں. مجھے لگ رہا ہے یہ وہی میروائس نے کا 300-400 سال پہلے کا ایک اٹیمپٹ جو ابھی انہوں نے کیا ہے، دیوبند میں گئے ہیں کہ بھئی ہمارے خلاف فتوے آتے ہیں، ہمارے عالموں کے خلاف فتوے آتے ہیں، ہمارے طالبوں کے خلاف جو کہ طالب مینز اٹس شاگرد اسکول اسٹوڈنٹ. تو یہ تو ہمارا فیوچر ہے. اب یہی طالب جس لیول پہ یہ لوگ ریلیجس اسکول آئی تھنک پڑھتے ہیں، ان کا اس کے ایکولنس کو ورلڈلی تعلیم میں دے کے جب یہ لکھنا پڑھنا جانیں گے تو اس کے بعد میں یہ ایک دنیاوی تعلیم کی طرف آ سکتے ہیں. دے کین بی جرنلسٹ، دے کین بی ڈاکٹر، دے کین بی انجینئر، بٹ دس از اے ویری سلو پروسیس. اس میں ہمارے پاس دو نیگیٹو چیزیں تھی. ایک تو یہ کہ افغانستان ایک جغرافیکلی ایک بہت غریب زپ کوڈ پہ ہے. آپ میرے ریجن پہ تو کیا، اگر آپ امریکہ میں بھی ہو نا، دا اویلیبلٹی آف ایجوکیشن اور یور ایکسیس ٹو ہیلتھ اینڈ اینی تھنگ گڈ ان دا ورلڈ از ڈٹرمنڈ بائی دا زپ کوڈ یو لیو. اگر آپ ایک بہت غریب والے زپ کوڈ میں رہ رہے ہو تو آپ کے بچے کا کوئی فیوچر نہیں ہے، ایون امریکہ میں بھی. تو میں ہمیشہ یہ سمجھتی ہوں کہ افغانستان دنیا کے بہت ہی غریب ترین زپ کوڈ پہ واقع ہے. اور دوسرے والے یہ ہے کہ جو ہمارے راون جیسے پڑوسی ہے، جو راون کی بادشاہی ہے نا پاکستان میں، اس کی وجہ سے ہمیں بہت زیادہ بیریئر تھا ٹو کنیکٹ ود دا سول سوسائٹی آف دا ورلڈ، سول نیبرز. تو اب ایک کا تو مسئلہ ہو گیا کہ اب ہم ناؤ ہیو اے ڈائریکٹ ایکسیس ٹو آور بیوٹیفل سول نیبرز. اور دوسرا جو ہے کہ ہم غریبی غربت اسی طریقے سے آگے آتی ہے نا کہ آپ کو کوئی بھائی آپ کا ہاتھ دے گا، کوئی بہن آپ کو ہاتھ دے گی. اب اگر ایک غریب گھر میں ہوتے، بہن جا کے مزدوری کرتی ہے، بھائی کو پڑھاتی ہے کہ کل کو اس کا فیوچر صحیح ہو. اسی طرح ایک بھائی جاتا ہے اپنے رکشا مزدوری کرتا ہے، بہن کو دوسرے چھوٹے بھائیوں کو پڑھاتا ہے کہ کل کو یہ میری طرح تکلیف میں نہ ہو. تو اب اگر انڈیا ہیز انجوائڈ پراسپیرٹی آف گڈ اکانومی، گڈ ایجوکیشن، سو ناؤ دے آر گیونگ اٹ بیک ٹو اس ایز اے کمیونٹی، ایز اے پریوار، ایز اے فیملی. تو یہ آؤٹ کم would be definitely positive and it will lead toward prosperity. کیونکہ یہاں سے ایک بہت بڑی ہوپ نظر آتی ہے. اور مہیلاؤں کو لے کر جو سب سے امپورٹنٹ سوال اور پوری دنیا کا یہ رہتا ہے کہ افغان ویمن کا کیا افغان ویمن کو اگنور کیا جا رہا ہے. حالانکہ ہم نے دیکھا ہے کہ میٹرنٹی ہاسپٹلس اور جو ایمبولینسز ہیں وہ ساری چیزیں، اور باقی جو ڈیولپمنٹ کے پروجیکٹس ہیں ان سب کو کنٹینیو کیا جائے گا، وہ ساری چیزیں ہیں. آپ کو امید نظر آتی ہے کہ آگے جو افغان ویمن ہیں ان کا فیوچر بیٹر ہو سکتا ہے بینگ انڈیا ان دا لیڈرشپ پوزیشن ان افغانستان؟ بالکل. اگر پاکستان یہ بول سکتا ہے کہ ہم اپنا ڈیفenس میں سعودی کو دیں گے، تو اگر ہمیں ایک پیس اور ڈیفenس انڈیا سے مل جائے اور انڈیا واقعی میں بولے کہ بھئی حد کر دیے، ہمیں بھی تو جانا ہے، ہمیں ہمارے سینٹرل ایشیا میں پورا ایک دنیا ہمارا انتظار کر رہا ہے. لوگ تنگ آ جاتے ہیں. انڈیا بھی آپ دیکھ کے آپ نہیں چاہتے، ہر انسان کا دل ہوتا ہے کہ میں افغانستان جاؤں، میں تاجکستان، ازبکستان جاؤں، میں ایران جاؤں. میں یہ بات بولوں آپ کو، یہاں پہ جو مین پوائنٹ کی طرف بگر پکچر پہ، یہ تو مائکرو لیول پہ اسپرچویلٹی ایک بہت انر پیس انسان کے میں ہوگا تو ہی آپ دنیا کے لیے جا کے کام کر سکتے ہو. بڑا جو اس کا امپیکٹ ہے، انہوں نے چابہار کا ذکر کیا ہے. اگر یہ پورٹ بحال ہو گیا، انڈیا از 1500 million people.
Iran is the world third largest oil country. Afghanistan has rare earth mineral and water. Iran doesn't have water. ईरान का एक दफ़ा अफगानिस्तान के साथ प्रॉब्लम था, तो उन्होंने कहा कि भाई जाहिर से जितना भी अफगान इन्फ्लुएंस जो भी गवर्नमेंट हो ना, उसको वो उसी तरीके से रोल मरोड़ेंगे। तो अब मुझे इंडिया के साथ ये दोस्ती तालिबानों की इस तरह लगती है कि शायद अफगानिस्तान का पानी बिल्कुल सही तरीके से एनर्जी इरिगेशंस, और जहाँ पे ईरान को चाहिए, एक वक्त में कहा था कि आप अगर मुझे 1 गैलन तेल दोगे तो मैं 1 गैलन वाटर दूंगा, मसलन एक कॉन्डिसेंडिंग वे में, उनको डिमीन करने में, उनको बेइज्जत करने में। तो उनको भी जाहिर सी बात है, आप ऑयल तो नहीं खा सकते, तो वो दे भी नहीं रहते, लेकिन अब ये वाकई में काम करेंगे। नाउ इंडिया 1500 million ब्रेन्स, ईरान ऑयल्स, अफगानिस्तान वाटर एंड रेयर अर्थ मिनरल। मैंने तो ये भी बोला कि हमें क्या काम है पढ़ना है, हमें इंडिया में सब पढ़ रहे हैं ना, हमारे लिए वही आके डिग करेंगे रिसोर्सेज, हम सिर्फ उनके लिए चाय पानी बनाएंगे, उनको अपने घर में बिठा के उनको मामा नवाजी करेंगे, उनकी खिदमत करेंगे, उनके लिए हम अपने घर को एज अ हुजरा, एज एज एयरबीएनबी तो नहीं, हम उनके लिए अपना घर एज अ प्रोटेक्शन सेफ्टी के लिए देंगे। तो जी। ये जो ईरान, इंडिया, अफगानिस्तान का अगर ये संबंध हो गया तो पाकिस्तान तो गया। लेकिन क्या यहाँ एक और बात मैं आपसे जोड़ना चाहती हूँ कि जो ग्रेटर अफगानिस्तान को लेकर एक जो पश्तून मूवमेंट और सारी चीजें चल रही हैं, क्या उम्मीद नजर आती है? क्योंकि जिस तरह की सिचुएशन अभी बनी हुई है उससे तो बहुत ज्यादा चांसेस है, और मुझे लग रहा है कि इस बार एम्बुलेंसेस बाय रोड जाने वाली है अफगानिस्तान। ये तो बाय रोड तो जाएगी। इंडिया और ये अच्छा, इंडिया से एक और मैं इससे पहले कि मैं बात भूल जाऊं, मैं आपको एक बात बताऊं। मैंने एक वीडियो देखी, सही है, जी। इंस्टाग्राम पे, ट्विटर पे, टिकटॉक पे, सब पे ये हम्म। वायरल है। बोल रहे हैं ना, एक पाकिस्तानी बोल रहा है कि अफगानिस्तान को ऐसा सबक दो कि इनकी जो वाखान पट्टी है ना, वाखान जो कि इंडिया के साथ एक बॉर्डर में जाती है, आप लद्दाख और जम्मू कश्मीर में, तो उन्होंने कहा कि इनसे ना इनका वाखान लो एंड कीप इट एज अ सुविनियर टू टीच देम अ लेसन। तो मैंने तो बोला कि ये वाखान तो तुम लोग 4 साल पहले ले नहीं चुके थे। 4 साल पहले इन्होंने वाखान को लेके कि हम जो वाखान की पट्टी है इसको लेके अफगानिस्तान को बाईपास करके हम सेंट्रल एशिया पे चले जाएंगे, क्योंकि बिकॉज दैट्स द ओनली वे विच इज सेपरेटिंग पाकिस्तान फ्रॉम ताजिकिस्तान, सेंट्रल एशिया, और उधर चाइना के साथ भी वो है। तो अब मोदी जी चाइना के साथ मिल रहे हैं, सही है, मोदी जी मिल रहे हैं मस्काओ के साथ, मोदी जी ईरानियों का कोई बीफ नहीं है इंडियन के साथ, ईरानीज और फ्रेंड्स टू अस। तो मेरा तो यही मैं बोल रही हूँ कि इस बेचारे का, अभी आपने ग्रेटर अफगानिस्तान, ये तो ग्रेटर अफगानिस्तान क्या, ये ग्रेटर भारत बनने वाला है। एवरी कंट्री वुड हैव देयर अखंड सॉवरेनिटी। भारत, अखंड भारत जो हुआ करता था सालों पहले। तो अखंड भारत नहीं, मुझे यही ना, आप एक मेरा तो हमेशा था यूएसबी, यूनाइटेड स्टेट्स ऑफ भारत। और वो उसका मतलब अखंड भारत, वही इसका मतलब यही है, Yeah, अखंड and भारत। Southeast Asian Union, SEAS, Southeast Asian Union। तो ये जो है ना साउथ ईस्ट एशियन का, जिस तरह यूरोपियन यूनियन है, आप उसको यूनाइटेड स्टेट ऑफ भारत बोले, आप उसको ग्रेटर भारत बोले, अखंड भारत बोले, दीज आर द सेम इमोशंस टुवर्ड द टर्मिनोलॉजी, टुवर्ड द सेम फीलिंग्स एंड इमोशन, एहसासात। मैं तो चाहती हूँ कि यही जो हमारा भारत है, हमारी इंडिया है, ईरान के साथ, अफगानिस्तान, सेंट्रल एशिया, और फिर आप वहां पे एक खूबसूरत सा बेस बनाएं। इस तरह बेस नहीं कि लड़ाई झगड़ों वाला, मोहब्बत वाला बेस। वहां पे रोजाना नात पढ़े, वहां पे भजन गाए, वहां पे कल्चरल जो एक इनिशिएटिव है ऑफ द सिल्क रोड। चाइना वांट्स प्रोग्रेशन, चाइना डू नॉट वांट टू फाइट, बिकॉज वो अब तंग उनका भी जो है ना इंडिया के साथ एक बीफ था, वो भी अब कह चाइना रहे कि चाइना लड़ना ही नहीं चाहता, चाइना को इकोनॉमी यही और तो इससे मैं बात बता रही कि चाइना और इंडिया का भी आपस में ये सॉल्व हो गया ऑलरेडी। तो हम एक ऐसे वक्त पे आ गए हैं ना कि जहाँ पे सब कुछ हमें तैयार प्लेट में मिला है, हर चीज सॉल्व हो चुकी है, और हमने सिर्फ अब इसका फ्रूट खाना है, द लेबर ऑफ आवर फ्रूट विच विल बी वेरी मच देयर। अब कंदहार के अनार, मज़ार शरीफ के अंगूर, और हेरात के अंगूर, और लोगर के सेब, और वहाँ के जितने भी मेवे हैं, पानी है, हम तो अगर इंडिया के 1500 मिलियन लोगों को अपने चश्मों का मिनरल पानी भी बेचे ना, आप ये दिस इज अ सस्टेनिटी फॉर द वाटर, हम तो अब मजे से रहेंगे।
ضرورت کیا ہے مثلاً اتنے زیادہ ڈرامے بازی کرنے کی جو پاکستان کر ہے؟ آرام سے انسانوں کی طرح ٹیبل مین ٹاک پہ بیٹھ جاؤ. ڈاکٹر فاضیہ یہ ہے کہ وہاں پر اسٹیبلٹی ہو، سیکورٹی ہے لوگوں کے لیے، تو کچھ بھی کیا جا سکتا ہے. افغانستان از سو رچ. تو آپ ریرت کی بات کریں، بہت سارے ریسورسز ہیں جس کے کو کر کے لوگ زندگی بہتر بنا سکتے ہیں اپنی. لیکن افغانستان کا جو حال بنایا پاکستان اس میں شامل رہا، اور وہی پاکستان آج کس طرح کی حرکتیں کر رہا ہے، انہی لوگوں کو مار رہا ہے. دیکھیے سویلینس کتنے بڑے اس پہ مارے گئے. عامر خان متقی یہاں پہ پہنچے بھی نہیں تھے، اس سے پہلے انہوں نے اسٹرائک کر دی. فرسٹریشن دیکھیے. اور یہ مسلمانوں کے اوپر ظلم کی بات رکھتے ہیں یونائٹڈ نیشنز اور یہاں وہاں جا کر. تو یہ I think ہپوکریسی. India has controlled the narrative of Islam as being a religion of peace. That's the moral of the story. India has controlled and India has given that narrative back to the world that Islam is a religion of peace. You can coexist, you can explore yourself as an individual. اور یہ بہت بڑی بات ہے. میں نے بولا کہ اب ہمارا جو فوکس ہے دیوبند کا، اتنے سالوں سے یہ لوگ آرام سے بیٹھے تھے اور پاکستانی ان کو اپنے ماں کی جہیز میں لایا ہوا ایک غلام سمجھ لیتے سمجھ ہیں. رہے تھے اپنا ایک سوغات. لیکن یہ ان کی ماں کی جہیز میں آیا ہوا سوغات نہیں ہے. یہ 2,000 ملین جو فالوور ہے، جو کہ اپنے دل سے بلیو رکھتے کہ اسلام از اے ریلیجن آف پیس. اور مجھے لگتا ہے انڈیا وہی پیس جو ہے نا دنیا کو ایگزبٹ کرے گا، اس کا یہ والا جو اسپیکٹ ہے. اور اس کے بعد بس از the only thing I can see after that is light. The only thing I can see is a world a better place. فلسطین اور غزہ وہاں کا پیس ڈیل ہو چکا، وہاں پہ سارے ہاسٹیجز کو ریلیز کیا. ایک ٹینشن تھی دنیا میں. تھینک گاڈ دیٹ the world is becoming towards a better end. جو مرے ہیں ان کے لیے بہت زیادہ پیار اور بہت زیادہ شانتی. جو ہم زندہ ہیں ہمارے لیے ایک ہی اور ایک ہی لیگسی کو ہمیں کیری کرنا چاہیے، جو کہ ہے پیس. واشودیوا کٹمبکم. مٹیاکسو از اندر ٹرمز فرام امیرکن نیٹو لینگویج جو مجھے بہت انسپائر کرتا ہے. اس کا مطلب ہے ایوری تھنگ از کنیکٹڈ. ہنومان کا ہنومان کی شکتی لیتے ہوئے وہ بچہ کابل سے اڑ کر آیا ہے ہندوستان میں. دیز آر ویری بگ ریلیجس سمبولکس فار دا ریجن، فار دا ورلڈ. پلیز اس شبھ گھڑی کو ہاتھ سے نہ دیں. یہاں پہ جتنے بھی ہمارے بڑے بڑے شیطان اور جو راون ہیں ان کے سر کاٹے. میں نے بولا پاکستان 7 سروں والا نہیں، یہ 70 سروں والا راون ہے. اور اس کو اتنی گریس سے فائٹ کیا ہے نا کہ آئی ایم ان آ سرپرائز. آپ نے جلدی جلدی ڈاکٹر فوزیہ بہت امپورٹنٹ یہاں پر میسج دیا ہے کہ آج اب سے یہاں سے ایک نئی شروعات نظر آتی ہے، اور جو انڈیا نے ایک نیریٹو کنٹرول کیا ہے یا ایک بیٹر نیریٹو یہاں سے پریزنٹ کیا آف اسلام، اور جو آئیڈیالوجی بھارت سے اوریجنیٹ ہوئی اس کو کس طرح سے پاکستان نے اس میں اور زیادہ اس کو ریڈیکلائز کر کے دنیا بھر میں آتنکواد پھیلایا. افغانستان کو افغانستان کے خلاف استعمال کر کے آج افغانستان کا جو حال ہے، آج وہی نئی شروعات بھارت کر رہا ہے ڈی ریڈیکلائزیشن کا اور ایک پیس کا اور لائٹ کا. ہمیں ایک راستہ یہاں سے نکلتا ہوا نظر آ رہا ہے، اور امید کرتے ہیں کہ ایک دن وہاں پر مہیلاؤں کی بھی استھتی ہمیں بہتر ہوتی نظر آئے، اور جو افغانستان ہے وہ اسٹیبل ہو، سیکیور ہو، اور واپس جو افغان ڈائسپورا ہے وہ اپنے دیش میں واپس پہلے کی طرح رہ سکے جیسا کبھی افغانستان ہوا کرتا تھا. اسی امید کے ساتھ ایبسلیوٹلی ایبسلیوٹلی. اور ہم سب یہی امید کرتے ہیں امبر کہ آپ اور فیوچر پھر میں میں آپ آئیں. سے ملنے آپ کے گھر ہرات آؤں گی. ایبسلیوٹلی. آپ ہرات بھی آئیں گی، قندھار بھی آئے گی. قندھاری ہماری ماں جو ہمارے ہسٹری جانکاری. ہسٹوریکل بھگوت گیتا میں ان کا ایک بہت بڑا مقام ہے. میں ہمیشہ بولتی تھی کہ جس طرح گندھاری ماں کو آپ خود مجھ سے زیادہ جانتے ہیں، لیکن جب میں نے اس کی ٹریجک لائف، وہ ٹریجڈی دیکھی کہ اس کا اپنا ماما جاتا ہے ان کے بچوں کو مارتا ہے، اینڈ آئی فیل لائک دس ہول ریجن واز ان اے کرس. اور میں ہمیشہ ڈھونڈتی تھی کہ ہم اس کو کس طرح ڈی کرس کر کے اس کو، یہ جو یہاں پہ ایک اس ماں کے ساتھ، اس بیٹی کے ساتھ، اس بہو کے ساتھ اتنا ظلم ہوا تھا. اور اب جب ہم سلولی
آگے جا رہے ہیں پیس کی طرف. تو مجھے یہ لگ رہا ہے فار اے ویری لانگ ٹائم میں نے ایک بہت بڑی تپسیا کی کہ ماں پلیز forgive us. And it's absolutely amazing to feel کہ اب میں وہ شکتی محسوس کر رہی ہوں اور میں دیکھ رہی ہوں کہ وہ ان کو جتنا ہرٹ کیا تھا اس دھرتی پہ، اور اس کی جو آہے، اور اتنی ہزاروں سالوں سے شی واز مورننگ دا ڈیتھ آف دا children who was the promised prince to this land، ان سب کو ختم کر کے پاکستانی جیسے لوگوں کے ہاتھوں. تو یہ میں نے بار بار تپسیا کی، یہ میں نے بہت بڑی بنتی کی. اس کے لیے میں پرسنلی اکیلے میں always would look that ماں wherever you are please forgive us because آپ تو اتنی بڑی عظیم ہستی تھی that you bear that pain and you're still in grief and mourning. Here your children are waiting for you looking toward. ہم سے اپنے جو ہے نا رحم کا ہاتھ اور اپنی رحم کی چادر ہم سے نہ کھینچے اور ہمارے اوپر رحم کرے، ہمارے اوپر دیکھے. تو وہ جو ایک انرجی کا سلسلہ I was trying to come back، مجھے لگ رہا ہے یہ وہی ہے کہ شاید وہی گنداری ماں کا جو میکا ہے اس کو آ کے آپ لوگوں نے ہی سنبھالنا ہے، آپ لوگوں نے بالکل. ہی ان کو گائیڈ کرنا ہے. اینڈ آئی ایم سو مچ in love for it with all India, and I love you all so much for giving Thank us you. so much. I think it is our responsibility to look after our family as we believe in the Vasudev Kutumbakam world as one family, and India's foreign policy reflects the same feeling for the entire world. بہت بہت شکریہ آپ کا ڈاکٹر فوزیہ ہمارے ساتھ اس اہم چرچا میں جڑنے Thank کے you. لیے. اینڈ ٹرسٹ می اٹ واز اے ونڈرفل ڈسکشن ایور. مجھے بہت دل سے خوشی ہوئی آپ نے اتنے کھل کر بات کی، اور بہت سارے لوگ جو اس طرح کا ایک نیریٹو بنانے کی کوشش کری تھی کہ افغان کو اور افغان مہیلاؤں کو کیسا لگ رہا ہے اس پورے ایک ہسٹورک جو ایک نئی شروعات یہاں پر نظر آتی ہے وہ یہاں پر نکل کر آ رہا ہے. وہ دکھ رہا ہے کہ کس طرح سے افغان اس چیز کو لے رہے ہیں اور ایک نئی امید اور ایک نیا راستہ یہاں سے شروع ہوتا ہے فار دا ورلڈ, فار دا انٹائر ورلڈ. آئی وڈ سے تھینک یو ونس اگین. میں تھینک یو سو بس مچ. یہ بولوں گی جے ہند، وندے ماترم، بھارت ماتا کی جے، آپ سب کی جے. تھینک یو سو مچ فار لونگ us so تھینک much یو and مچ. so unconditional, and I hope we can give it back to you. And love only begets love, and it's gonna be coming your way. Thank you so much. Thank you. Thank you so much.